पानी पीटीआई से मुलाकात के लिए जाने वाले पीटीआई रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया गया है। अडयाला जेल से खबर है जहां पर पार्टी कायदीन को हिरासत में ले लिया गया है। बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए जाने वाले पार्टी कायदीन को हिरासत में ले लिया गया है। इनमें उमर अयूब, असद कैसर, शिबली फराज और अहमद बुच्चर शामिल हैं। इनको हिरासत में लिया गया है। जेर हिरासत पीटीआई रहनुमाओं को अडयाला चौकी रावलपिंडी मुंतकिल कर दिया गया है। मजीद तफसीलात जानेंगे ज़ाहिदा राव से। ज़ाहिदा राव, बताइएगा। जी, पीटीआई की लीडरशिप जो है आज बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए गई थी। अदालत के कहने पर मंगल को मुलाकात का दिन दिया गया था और वहां पर गए थे। असद कैसर थे, हामिद रजा थे, शिबली फराज थे, उमर अयूब थे। तो वहां पर पहुंचने पर जो है पीटीआई की तमाम क़यादत को पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिया। उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। उनको जो है अडयाला जेल की चौकी में शिफ्ट कर दिया गया है। तो ये तमाम तर नाज़र जो है आप देख रहे हैं अडयाला जेल के हैं, जहाँ पर बानी पीटीआई से आज मुलाकात होनी थी। सवाबी जलसे के बाद पहली मुलाकात थी। सवाबी जलसे के बारे में बातचीत होनी थी और बानी पीटीआई आज को भी इम्कान था कि आज एहतजाज की फाइनल कॉल देंगे कि अब नवंबर का आखिरी हफ्ता होगा, एहतजाज देना है, धरना देना है, किस शहर में देना है। तो ये फाइनलिस्टिक के लिए गए थे। तमाम क़यादत से बातचीत होनी थी, लेकिन इससे पहले की बातचीत होती, मुलाकात नहीं होनी थी, पहले ही उनको पुलिस ने हिरासत में ले लिया। जाहिदा, क्या बताया जा रहा है इस हवाले से? कुछ मालूम पड़ा कि किस केस में हिरासत में लिया गया, क्यों गिरफ्तार किया गया? जाहिदा, आप साथ ही रहेगा। रावलपिंडी से अनवार अब्बासी भी हमारे साथ मौजूद हैं। अनवार, आप अडयाला जेल से मुसलसल रिपोर्ट करते हैं हमें वहां से। बताइएगा कि पीटी रहनुमाओं की गिरफ्तारियां हो गई हैं वहां पर अडयाला जेल में, अपोजिशन लीडर भी शामिल हैं। क्या बता रही है पुलिस, किस केस में हिरासत में लिया या गिरफ्तार किया है? देखिए, अभी इब्तदाई तौर पर पीटीआई के रहनुमा जो बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए अडयाला जेल पहुंचे थे, उन्हें हिरासत में लिया गया है, जिनमें उमर अयूब, असद कैसर, शिबली फराज, साहबजादा हामिद रजा, अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली अहम खान, बिचर अडयाला जेल के बाहर से उन्हें हिरासत में लिया गया। पीटीआई रहनुमा आज बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए अडयाला जेल पहुंचे थे। रहनुमाओं को हिरासत में लेने के बाद अडयाला चौकी मुंतकिल कर दिया गया है। अभी इब्तदाई तौर पर पुलिस की जानब से कोई वाज़ेह स्टेटमेंट सामने नहीं आ सका कि किस बुनियाद पर उन्हें हिरासत में लिया गया है। ताहम जो रहनुमा वहां पर पहुंचे थे उन्हें हिरासत में ले लिया गया है। उसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साहबजादा हामिद रजा भी हैं, जिन्हें पुलिस ने हिरासत में लिया है। अभी इब्तदाई तौर पर उन्हें जो अडयाला में चौकी है वहीं पे मुंतकिल किया गया है, लेकिन अभी तक पुलिस की जानब से वाज़ेह मौक़िफ़ सामने नहीं आया कि उन्हें किस बुनियाद पर हिरासत पे लिया गया है। जी अनवार, आप साथ ही रहेगा। जाहिदा, हमने इससे पहले भी देखा जो इस्लामाबाद में जलसा रखा गया था, इस्लामाबाद से बाहर रखा गया था, उसमें कुछ तकरीरें हुई, फिर उसके अगले रोज हमने गिरफ्तारियां देखी। अब सवाबी में जलसा हुआ है, वहां पर भी तकरीरें हुई। क्या ऐसा ही मिलता जुलता मामला है या कोई और मामला है? जी बिल्कुल, ये मामला भी हो सकता है। दूसरा, हुकूमती लोगों से जो बातचीत हुई, उनका ये कहना है कि हम मुलाकात बानी पीटीआई से इसलिए नहीं होने देते तहरीक इंसाफ की इजाजत की, क्योंकि बानी पीटीआई ने एहतजाज की कॉल देनी होती है। तो हमारे पास इंतजामी अमूर है, हमारे पास भी एक ही हल है कि हम मुलाकात ना होने दें। तो लग रहा है कि हुकूमत जो है तहरीक इंसाफ से मुलाकात नहीं होने देना चाहती। जाहिदा, क्या बताया जा रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से क्या मौक़िफ़ ले रही है कि उनकी इनको मुतवक्के था कि ऐसी गिरफ्तारियां हो सकती हैं? पहले से कोई हुकूमत के साथ किसी सतह पर बातचीत चल रही थी या फिर इंतजामिया के साथ कोई बातचीत चल रही थी इस हवाले से? नहीं, उनको गिरफ्तारी की तो मुतवक्का नहीं थी, लेकिन आज जाने से पहले, मुलाकात से पहले हमारी उनसे मुलाकात थी। उनको ये उम्मीद थी कि आज भी मुलाकात नहीं होने दी जाएगी। अहकामात के मुताबिक भी जो है जेल इंतजामिया में वहाँ अंदर जाने नहीं देगी। ज़ाहिदा, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। खालिद जमील, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद ने हमें ज्वाइन किया। खालिद साहब, बहुत शुक्रिया। खालिद साहब, कहिएगा कि बानी पीटीआई से मुलाकात की जाने वाले पार्टी कायदीन को हिरासत में ले लिया गया है और आज अहम मामला है, बानी पीटीआई ने एहतजाज की फाइनल कॉल देनी थी। देखिए, ये तो इसमें कोई शक नहीं है कि एक पैनिक क्रिएट हुआ है पाकिस्तान में, और बिलखसूस जो पंजाब और वफाकी हुकूमत है वो इस वक्त इंतहाई शदीद पैनिक के अंदर है। पंजाब की चीफ मिनिस्टर वैसे भी मुल्क से बाहर हैं, और जबकि प्राइम मिनिस्टर जो है कि वो इस वक्त बैरूनी ममालिक के दौरों पे हैं वो भी। और असल मामला इस वक्त ये है कि इमरान खान ने 9 नवंबर को अपनी पार्टी लीडरशिप को सवाबी जलसे के अंदर अपनी एहतजाजी तहरीक के हवाले से शेड्यूल का ऐलान करने की हदायत दे रखी थी, और फिर ऐन वक्त पे उसको मुअत्तल किया गया। और फिर इमरान खान ने कहा कि वो खुद जो है कि इस डेट का अनाउंस करेंगे, और तवक्को ये की जा रही थी कि आज ये पीटीआई के जो सियासी रहनुमा हैं, अपोजिशन लीडर हैं, शिबली फराज हैं जो कायदे ऐवान है, अपोजिशन लीडर हैं जो सेनेट के अंदर, इसी तरह से पार्लिमानी लीडर जरताज गुल और हामिद रजा, और अपोजिशन लीडर जो पंजाब में है, ये आज मुलाकात के लिए गए थे। और इनको हिरासत में लिया गया अडयाला जेल के बाहर से और वहाँ पे चौकी के ऊपर मुंतकिल किया गया। इसकी बुनियादी वजह यही है कि हुकूमत इस वक्त अफोर्ड नहीं कर सकती एक ऐसी हुकूमत जिसको अवामी सपोर्ट हासिल नहीं है, और महज जो है कि वो
ایک فارم 47 کی بنیاد کے اوپر یا نتائج کو بدل کے پورے ملک کے اندر نتائج بدلے گے. ماضی میں بھی الیکشنز کے اندر دھاندلی ہوتی تھی، لیکن اس بار جو ہے کہ وہ پورا کا پورا الیکشن جو ہے وہ چوری کیا گیا. لیکن ایک چیز اور بھی ہے اس میں کہ جو ساری قیادت وہاں پر گرفتار ہوئی اور گئی، ان میں ماضی میں تو ہم دیکھتے تھے کہ وکلا بھی ملاقات میں جاتے تھے. اگر 2-3 افراد سیاسی ہوتے تھے تو 2 سے 3 لوگ وکلا قیادت سے ہوتے تھے، چاہے ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہی سیاسی طور پر کیوں نہ ہو. لیکن اس میں صرف اور صرف سیاسی قیادت وہاں پر گئی ہے. تو کیا بانی پی ٹی آئی یہ چاہتے تھے سیاسی قیادت کو کوئی نیا ٹارگٹ دینا چاہتے تھے احتجاج کو لے کر؟ دیکھیں، جو ہائی کورٹ میں ایس او پیز طے ہوئے تھے اور ابھی توہین عدالت کی درخواست بھی آئی تھی ہائی کورٹ میں جس کو نپٹایا گیا، اس کے اندر جیل انتظامیہ نے بھی جو ایس او پیز طے ہوئے تھے دیے تھے. اس میں منگل اور جمعرات کا دن مقرر تھا. منگل جو ہے کہ یہ سیاسی ملاقاتوں کے لیے تھا، جو ان کی پارٹی کے رہنما ملنا چاہتے ہیں، اور اس میں عمران خان خود ان کے پاس نام جاتے ہیں، وہ جن کو ٹک کرتے ہیں تو اس کو پھر سائن کر کے ایک کاپی جیل انتظامیہ کو اور ایک جو ہے فوکل پرسن جو عمران خان کے ان کے پاس آتی ہے. اور یہ اسی ایس او پی کے تحت ملاقات تھی. جو فیملی کے اور معاملات ہوتے ہیں وہ عموماً جمعرات کو ملاقات ہوتی ہے ان کی، اور جو لیگل ٹیم ہے اس کی بھی اپنا ایک شیڈول بنا ہوا ہے. تو آج جو یہ طے تھا اور یہ ہائی کورٹ کے اندر ایس او پیز دیے ہوئے ہیں، ایس او پیز طے ہیں جس کے اوپر جیل انتظامیہ کے، حکومت کے، لیگل ٹیم کے اور پارٹی جو رہنما ہیں ان کے دستخط ہیں، عمران خان کے بھی ہیں. اور ان ایس او پی کے تحت جو ہے کہ یہ سیاسی رہنما آج عمران خان سے ملنے گئے تھے. اور کیونکہ اس وقت حکومت یہ سمجھ رہی ہے کہ آپ یہ ذہن میں ضرور رکھیں کہ واشنگٹن میں امریکی انتظامیہ تبدیلی کے مراحل سے گزر رہی ہے، اور وہاں پہ آئے روز نئے ابھی گزشتہ روز جو ہے کہ وزیر خارجہ اور قومی سلامتی کے مشیر کے ناموں کا اعلان کیا ہے. اور پاکستان کے اندر جو لوگ ان دونوں حضرات کو جانتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کسی دور کے اوپر بھی اس وقت پاکستان میں جو رجیم ہے، حکمران طبقہ ہے، ان کو وہ سوٹ نہیں کرتے، اور ان کا یہ خیال ہے کہ ان کی پالیسی سخت ہوں گی پاکستان سے متعلق یا پاکستان سے جو پچھلے 2 سال میں انسانی حقوق کی وائلیشن ہوئی ہے اس سے متعلق. تو اس لیے کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ عمران خان کے ساتھ کچھ ایسے معاملات طے کیے جا سکیں کہ پچھلے 2 سال کے اندر پاکستان میں جن افراد نے، عہدیداران نے انسانی حقوق کی شدید ترین خلاف ورزیاں کی ہیں کہ وہ اپنی پروٹیکشن چاہ رہے ہیں اپنی فیوچر کے حوالے سے بات چیت کو آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں. بہت شکریہ بیورو چیف اسلام آباد خالد جمیل. ہمارے نمائندہ انوار عباسی، ہماری نمائندہ راو ہمارے ساتھ موجود تھی. آپ سب کا بہت شکریہ. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں سپریم کورٹ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ. پی ٹی آئی نے 21 اکتوبر 2024 کے فیصلے کے خلاف دوسری نظر ثانی درخواست دائر کر دی. درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ سپریم کورٹ نے 21 اکتوبر کا فیصلہ یک طرفہ طور پر دیا. استدعا ہے کہ سپریم کورٹ نے 13 جنوری اور 21 اکتوبر کے فیصلوں کے خلاف اپیل منظور کی جائے. پی ٹی آئی کی نظر ثانی درخواست پر دوبارہ سماعت کی جائے. درخواست میں الیکشن کمیشن سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے. پی ٹی آئی نے 21 اکتوبر 2024 کے فیصلے کے خلاف دوسری نظر ثانی درخواست دائر کر دی ہے. پی ٹی آئی کی درخواست میں الیکشن کمیشن سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے. مزید بتائیں کہ پی ٹی آئی کی نظر ثانی درخواست پر دوبارہ سماعت کی جائے، یہ استدعا کی گئی ہے. سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کا یہ معاملہ ہے اور اس حوالے سے دوبارہ سے استدعا کی گئی ہے. پی ٹی آئی نے 21 اکتوبر 2024 کے فیصلے کے خلاف دوسری نظر ثانی درخواست دائر کر دی ہے. پی ٹی آئی کی درخواست میں الیکشن کمیشن سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے. پی ٹی آئی کی نظر ثانی درخواست پر دوبارہ سماعت کی جائے، یہ درخواست میں استدعا کی گئی ہے. سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کا یہ معاملہ ہے. سپریم کورٹ نے 21 اکتوبر کو فیصلہ یک طرفہ طور پر دیا. یہ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے. استدعا ہے کہ سپریم کورٹ 13 جنوری اور 21 اکتوبر کے فیصلوں کے خلاف اپیل منظور کی جائے. پی ٹی آئی کی نظر ثانی درخواست پر دوبارہ سماعت کی جائے. درخواست میں الیکشن کمیشن سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے. اس سے پہلے آئی جی خیبر پختونخوا اختر حیات خان نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ پولیس لائنز خود کو شاملے کے سہولت کار کانسٹیبل ولی محمد کو سی ٹی ڈی نے رنگ روڈ سے گرفتار کیا تھا. ملزم نے خود کش جیکٹ، ہتھیار، دھماکہ خیز مواد، ٹارگٹ کلنگ میں معاونت کی. ملزم نے صرف 2 لاکھ کیویس اپنے بھائیوں کے خون کا سودا کیا. ملزم افغانستان بھی گیا تھا اور دہشت گردی کی دیگر کارروائیوں میں بھی ملوث پایا گیا ہے. محمد ولی والباز میر خان ہے، یہ دلزاک روڈ پشاور کا رہائشی ہے اور 31/12/2019 کو یہ پولیس میں بھرتی ہوا تھا. اس نے 3 سال قبل 2021 میں جماعت الاحرار کا ایک شخص جنید نامی اس کی آئی ڈی تھی، اس پہ اس کا رابطہ ہوا جس نے اس کی ذہن سازی کی. فروری 2021 میں یہ
افغانستان گیا, پھر اس نے وہاں پہ ملا یوسف کے نام ہاتھ پہ بیعت بھی کی اور اس میں یہ شامل ہوا. کراچی ایئرپورٹ کے قریب خودکش بم دھماکے کا کیس سی ٹی ڈی پولیس نے گرفتار ملزمان جاوید اور گل نساء کو عدالت میں پیش کر دیا. تفتیشی افسر کی جانب سے ملزمان کو جسمانی ریمانڈ دینے کی استدعا کی گئی. انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ملزمان کا 10 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں کمشنر کو چیئرمین سی ڈی اے کا اضافی عہدہ دینے کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس ارباب محمد طاہر پر مشتمل بینچ نے کیس کی سماعت کی. عدالت نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے استفسار کیا کہ چیئرمین سی ڈی اے کا عہدہ فل ٹائم ہے, اس کے لیے مستقل تعیناتی ہونی چاہیے تاکہ کام متاثر نہ ہو. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ کیا ہم اپنے دارالحکومت کو اس طرح چلا سکتے ہیں. ابراہیم عباسی بتائے گا اس حوالے سے. جی بالکل, اسلام آباد ہائی کورٹ میں ریاض حنیف رائی کی طرف سے درخواست دائر میں یہ استدعا کی گئی تھی کہ جو کمشنر اسلام آباد ہے ان کو چیئرمین سی ڈی اے کا اضافی عہدہ دینا غیر قانونی ہے, جس وجہ سے ان کو عہدے سے ہٹایا جائے. اس کے اوپر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس ارباب محمد طاہر نے اس کیس کی جو ہے وہ سماعت کی, جس کے اوپر آبزرویشن دی ہے عدالت کی جانب سے, جس میں کہا گیا ہے کہ آپ کی حکومت ہے, آپ اس معاملے کو دیکھیں. سی ڈی اے چیئرمین ایک فل ٹائم جو ہے وہ جاب ہے, اس کے لیے ایک علیحدہ بندہ جو ہے آپ رکھیں. عدالت کا ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے مزید استفسار کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے دارالحکومت کو اسی طرح کیا چلانا ہے, جس کے اوپر ریاض حنیف رائی کی طرف سے یہ دلائل دیے گئے کہ 2021 سے 5 چیئرمین سی ڈی اے جو ہے وہ بدلے گئے. ابھی اس متعلق کوئی قانون سازی موجود نہیں ہے. ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب کی طرف سے وہاں پہ دلائل دیے گئے کہ قانون سازی بالکل موجود ہے, ہم اس معاملے کو جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. اس کے اوپر اسحاق ڈار صاحب جو ہے ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر کے اوپر تقرری کے حوالے سے اس درخواست کو بھی چیلنج کیا گیا تھا, اس کے اوپر بھی اسی دوران سماعت ہوئی, جس کے اوپر عدالت نے کہا کہ ہم پہلے سی ڈی اے والے معاملے کو نپٹائیں گے, اس کے بعد جو ہے وہ اسحاق ڈار یا ڈپٹی پرائم منسٹر کے والی درخواست کے اوپر جو ہے وہ سماعت کریں گے. عدالت نے کیس کی سماعت غیر مہینہ مدت تک ملتوی کر دی. جی ٹھیک, بہت شکریہ. ابراہیم عباسی اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. اور جیل میں قیدیوں کی ملاقاتوں میں سیاسی گفتگو پر پابندی کا معاملہ. ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کی جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کا فیصلہ فوری معطل کرنے کی استدعا مسترد. اسلام آباد ہائی کورٹ نے شیر افضل مروت کو نوٹس جاری کر کے آئندہ ہفتے جواب طلب کر لیا. سپریم کورٹ میں آئینی مقدمات اور بینچز کی تشکیل کا معاملہ. جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں ججز کمیٹی نے آئینی بینچ کے سامنے مقدمات سماعت کے لیے مقرر کرنے کا فیصلہ کر لیا. ذرائع کے مطابق سپریم کورٹ میں آئینی بینچز 14 نومبر سے سماعت کا آغاز کریں گے. میٹنگ میں اس ہفتے میں آئینی مقدمات سماعت کے لیے مقرر کیے گئے ہیں. مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ اے بی نیوز بشارت راجہ سے. جی بشارت, مزید کہیے گا. جی, یہ سپریم کورٹ میں آئینی مقدمات اور بینچز کی تشکیل کا معاملہ تھا, جس میں جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں ججز کمیٹی نے آئینی بینچ کے سامنے مقدمات سماعت کے لیے مقرر کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. ذرائع کے مطابق سپریم کورٹ میں آئینی بینچز 14 نومبر سے سماعت کا آغاز کریں گے. آئینی بینچز کی ججز کمیٹی کی میٹنگ 1 گھنٹہ جاری رہی. میٹنگ میں اس ہفتے میں آئینی مقدمات سماعت کے لیے مقرر کیے گئے ہیں. یہ ذرائع کے مطابق یہ بھی کہنا تھا کہ کمیٹی میٹنگ جسٹس جمال مندوخیل کی چائنا سے واپس آنے کے بعد بلائی گئی. جسٹس محمد علی مظہر نے ٹیلی فون پر کمیٹی میٹنگ میں شرکت کی ہے. کمیٹی میں پہلے آنے والی درخواستوں کا جائزہ لیا گیا. ہر درخواست کو اس کی باری پر لگایا جائے گا. میٹنگ میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ 14 نومبر سے سماعت کا کیسز کی سماعت کا آغاز کریں گے. جی ٹھیک, بہت شکریہ. 14 نومبر سے آئینی بینچز باقاعدہ کیسز کی سماعت کا آغاز کریں گے. بشارت راجہ بتا رہے تھے. اور اب آپ کو بتائیں کہ سموگ بن گئی ہے روک. لاہور ہائی کورٹ میں سموگ کے تدارک کے حوالے سے دائر درخواستوں پر سماعت. عدالتی حکم پر ایڈوکیٹ جنرل خالد اسحاق عدالت کے روبرو پیش ہوئے. عدالت نے ریمارکس دیے کہ آپ کسی اور کیس میں مصروف ہوں گے, مگر میری نظر میں اس وقت سب سے اہم کیس سموگ کا ہے. ہم نے حکومت کے اچھے کاموں کی تعریف کی ہے, مگر حکومت کو سموگ کے حوالے سے مستقل پالیسی بنانا ہوگی. سموگ سے نمٹنے کے لیے ہمیں 10 سال کی پالیسی بنانا ہوگی. سوچنا پڑے گا کہ لاہور شہر کے اندر موجود انڈسٹری کا کیا کرنا ہے. یہ کام عدالت کے آبزرویشن سے پہلے ہونا چاہیے تھا. سڑکوں پر ٹریفک پولیس کے علاوہ ڈولفن اہلکار بھی تعینات رہیں. اگر ہم اسکول بسوں کا معاملہ حل کر دیں تو بہت آلودگی ختم ہو جائے گی. عدالت نے سموگ کے تدارک کے حوالے سے دائر درخواستوں پر سماعت جمعے تک ملتوی کر دی ہے.
स्मोक ने पंजाब की फजा में जहर भर दिया। शहर शहर काले धुएं के बादल, सांस लेना भी महाल हो गया। स्मोक की शिद्दत में इजाफे के पेश नजर पंजाब के मजीद 5 डिवीजन में स्कूल बंद कर दिए गए। डीजी खान, साहिवाल, सरगोदा, बहावलपुर और रावलपिंडी डिवीजन में कल से 17 नवंबर तक स्कूल्स बंद रहेंगे। नोटिफिकेशन के मुताबिक 12वीं जमात तक तालीमी इदारों में तदरीसी अमल मुअत्तल रहेगा, जबकि निजी ट्यूशन सेंटर्स भी बंद रखे जाएंगे। इससे पहले लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद और मुल्तान डिवीजन में स्कूल्स बंद रखने का हुक्मनामा जारी किया गया था। सूबाई वजीर बराए तालीम राना सिकंदर हयात ने कहा कि स्मोक के बढ़ते असरात के पेश नज़र तमाम अजला में स्कूल्स बंद कर रहे हैं। फैसला अजला की जानिब से मौसूल होने वाली शिकायत की रोशनी में किया गया। तालीमी नुकसान का एहसास है, मगर तालीमी इदारे बंद करने का इकदाम मजबूरन उठा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि बच्चों को स्मोक के मोहलिक असरात से बचाने के लिए यह इंतहाई फैसला करना पड़ा। अवाम को भी शऊर का मुजाहरा करना होगा। अपनी गाड़ियों की फिटनेस यकीनी बनाए। इंसदाद स्मोक के लिए जो अपने तौर पर किया जा सकता है, कम अज़ कम वो तो करें। लाहौर सिटी ट्रैफिक पुलिस स्मोक तदारू के लिए धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाइयों में मसरूफ हुई तो लाहौरियों ने वन वे की खिलाफ वर्जियां करना शुरू कर दी। मेन शाहरों पर फखर से वन वे की खिलाफ वर्जियां करते शहरी अपने साथ साथ दूसरों की जानों को भी खतरे में डाल रहे हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं मेन फेरोजपुर रोड पर मौजूद हमारे नुमाइंदे नादिर चौधरी से। नादिर, बताइएगा। अच्छा, बिल्कुल तमाम जिम्मेदारियां सिर्फ हुकूमत वक्त या हुकूमती इदारों की नहीं, बल्कि बहुत सारी जिम्मेदारी आम शहरियों के ऊपर भी आयद होती है। जहां पर स्मोक ने लाहौर की फिजा को जहरीला किया और यहाँ पर जो हुकूमती इदारे हैं उनका किरदार शुरू होता है कि वो मास्क की पाबंदी करवा रहे हैं, मार्केटें बंद करवा रहे हैं, धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ जो है वो कार्रवाई अमल में ला रहे हैं। तो वहीं पर शहरियों ने जो है वो इससे पहले जो मुहिम चल रही थी वन वे की खिलाफ वर्जी के हवाले से, उसकी खिलाफ वर्जियां शुरू कर दी हैं। अभी हम इस वक्त मौजूद है मेन फिरोजपुर रोड पर, जो कि लाहौर और कसूर को आपस में मिलाता है और ये मेन फिरोजपुर रोड इंडिया के शायद फिरोजपुर तक जाता है। इस फिरोजपुर रोड के ऊपर मसरूफ तरीन शाहराह के ऊपर हमें शहरी जो है वो वन वे की खिलाफ वर्जियां करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि शहरी शायद ये जानते हैं कि स्मोक के तदारक के लिए सिटी ट्रैफिक पुलिस जो है वो धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ मुहिम जारी रखे हुए है। सिटी ऑफ लाहौर हमारा हफ्ते की जाने से ये कहा गया था कि ये जो शहरी हैं जो खुदकुशी कर रहे हैं, ये जब तक खुद अपना एहतसाब नहीं करेंगे, जब तक ये खुद कानून की पासदारी नहीं करेंगे, तब तक इनकी जिंदगियां अपनी भी और अपने साथ दूसरों की भी ये जो है वो दांव पर लगाते रहेंगे। जी। कसूर में फजाई आलूदगी ने इंसानों के साथ साथ फसलों को भी शदीद मुतासिर करना शुरू कर दिया। आलू की फसल शदीद मुतासिर हो गई है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदा मियां काशिफ से। जी शुक्रिया। मैं आपको बताता चलूं कि पंजाब के दूसरे शहरों की तरह कसूर में भी गुज़िश्ता कई दिनों से स्मोक का राज बरकरार है और रोज़ाना की बुनियाद पर स्मोक की शिद्दत जो है वो बढ़ती जा रही है। जहां पर बात की जाए स्मोक की वजह से इंसानी सेहत में जो है वो असर पड़ रहा है, इंसानी सेहत के लिए इंतहाई ख़तरनाक हो चुकी है, तो वहीं पर इससे फसलें भी जो है वो मुतासर हो रही हैं। बात की जाए तो आलू की फसल जो है कसूर में बड़े पैमाने पर काश्त की जाती है, तो आलू की फसल भी जो है वो स्मोक की वजह से शदीद मुतासिर हो रही है। यहाँ पर मैं इस वक्त एक आलू की फसल में ही मौजूद हूँ। यहाँ पर मेरे साथ कुछ किसान भी मौजूद हैं, इनसे भी बात कर लेते हैं, इनके इस हवाले से क्या कहना है। वायरस आ गया कि आलू जेड़ा ना हुण ਉਹ ਵੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਖੜੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਖੜੀਆਂ ਨੇ, ਵਾਇਰਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਮੋਕ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਫਸਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਫਸਲਾਂ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੁਕਸਾਨ 'ਚ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਹੁਣ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਖਸਾਰੇ 'ਚ। यहाँ पर जी आपने किसान की बात सुनी, इनका यही कहना है कि स्मोक की वजह से जो है आलू की फसल जो है वो मुतासर हो रही है और इनका यही कहना है कि स्मोक की वजह से आलू की पैदावार भी जो है वो कम होगी। जबकि यहाँ पर मैं आपको ये बताता चलूँ कि इनका यही कहना है कि पहले भी जो है वो मक्की की फसल हो या कि मूंजी की फसल हो, उसमें भी किसानों को शदीद नुकसान का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन अभी जो आलू की फसल है ये भी स्मोक की वजह से शदीद मुतासर हुई है, जिसकी वजह से किसानों का एक बार फिर जो है वो नुकसान होने का अंदेशा है। जी आगे बढ़े, आपको बताएं अडियाला जेल के बाहर पीटीआई रहनुमाओं की गिरफ्तारी पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का रद्द-ए-अमल। कहते हैं कि इस तरह गिरफ्तारियों की शदीद मजम्मत करते हैं, ये इस तरह की जाली पर्चों में गिरफ्तारियां और औचे हथकंडे करते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि नवंबर में बानी पीटीआई ने खुद कॉल देनी है, ये कोई नई बात नहीं, सवाबी जलसे में अमरीकी झंडा लहराने वाला पटवारी था। हुकूमत इस तरह के औचे हथकंडे इस्तेमाल कर रही है। बानी पीटीआई ने नवंबर में खुद एहतजाज की कॉल देनी है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ऐसा कहते हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का पीटीआई रहनुमाओं की गिरफ्तारी पर रद्द-ए-अमल सामने आ गया है। इस तरह गिरफ्तारियों की शदीद मजम्मत करते हैं। अली अमीन गंडापुर ऐसा कहते हैं।
اسلام آباد ہائی کورٹ میں نیب کے دائرہ اختیار سے متعلق کیس پر جسٹس محسن اختر کیانی کے اہم ریمارکس. کہا نیب کرپشن کیس کی انکوائری شروع کرنے سے پہلے دیکھ بھی لیا کرے کہ اب تحقیقات کر بھی سکتا ہے یا نہیں. پارلیمنٹ نے اربوں روپے مالیت کے کرپشن کیسز ختم کر دیے. بغیر دانتوں والا نیب بھی انجوائے کریں اور لوگ بھی. 100 سے زائد بڑے کرپشن کیسز ختم ہو چکے. کرپشن کیسز کے ملزمان بیرون ملک بھی چلے گئے. جب پارلیمنٹ کو ہوش آئے گا تو بہت دیر ہو جائے گی. لاہور کی احتساب عدالت نے ترقیاتی منصوبوں میں مبینہ غیر قانونی کرپشن کے ریفرنس میں پرویز الہی کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی ہے. احتساب عدالت کے جج زبیر شہزاد کیانی نے ریفرنس پر سماعت کی. دوران سماعت سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی عدالت کے روبرو پیش نہ ہوئے اور ان کی حاضری معافی کی درخواست دائر کی جسے عدالت نے منظور کر لیا. پرویز الہی کے شریک ملزم محمد خان بھٹی کو جیل سے عدالت نہیں لایا گیا اور ان کے وارنٹ پیش کیے گئے. پرویز الہی کے وکلاء نے عدالتی دائرہ اختیار سے متعلق اعتراض زائد کر رکھا ہے جس پر عدالت نے دلائل طلب کر رکھے ہیں. عدالت نے سماعت 20 نومبر تک ملتوی کر دی. نیب نے پرویز الہی سمیت دیگر کے خلاف کرپشن ریفرنس دائر کر رکھا ہے.